سيدة سايرة طيبة طاهرة، أما خاتون الجنة بيبي فاطمة الزهرة سلام الله عليها، جنج وصال جو مبارك لي اي انن جي عظمت. انسان جي زبان کے کیڑی طاقت کیڑی جرت جو سیدہ سائرہ طیبہ طاہرہ اما خاتون جنت بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ جی عظمت بیان کرے. صحیح صحیح. جن جی عظمت خود رب ذوالجلال بیان فرمائی، جن خالق و مالک ہی پوری کائنات خلقی جن و انس بشر سب جن کریم رب خلقیا، وہ کریم رب پانچ لارے کتاب میں جن سیدہ سائرہ جی عظمت کے بیان فرمائے تو انسان کے کیڑی طاقت ہے. بس ما اترو چندم تو سیدہ سائرہ اما خاتون جنت رضی اللہ تعالی عنہا بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا جنتی عورتن جی سردار. واہ سہی واہ ماشاءاللہ. ان کا ودیک کیڑی عظمت تھی سگے تھی جو حضرت حبیب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمایو تو مجھے نیانی بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا جنتی عورتن جی سردارا. اے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمایو تو مجھے نیانی جا لخت جگر سید الشہداء امام حسین علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ اے حضرت امام حسن علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ جنتی جوانن جا سردار ہیں، جنجے محبوبن کریمن صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو تا سندھن جو گھر وارو اما خاتون جنت بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ جو گھر وارو حضرت مولا علی مشکل کشا شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ ولی جن جا سردار، سندھن جو ابو حضرت نبی اکرم نور مجسم شفیع امم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبی جن جو سردار، جہیں اما خاتون جنت بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ جو والد رسولن جو سردار ہوجے، جے کو انبیاء جو سردار ہوجے ان جے اکھن جی نور اما سائن بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا لخت جگر ہوجے تو انہیں جی عظمت اساں تماں چھا تھا بیان کرے سکوں. اساں جی زبان ان کے اوہا طاقت اوہا جرت ہی نائیں جو انہیں جی عظمت بیان کرے سکوں. بس اللہ کریم اساں کے انہیں جے ذکر خیر جے تفیل اساں جی حالت رحم فرمائے، اساں جی مغفرت فرمائے، اساں کے انہیں جی شفاعت نصیب فرمائے. آمین. واہ سہی واہ سہی واہ ماشاءاللہ زبردست گال کے ماشاءاللہ. اچھا سہی ماشاءاللہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سائن جا والد صاحب ہویا، انہیں جو پیار پینجی نیانی اساں کیترو ہوئے ان بابت چھا چاہن چاہیں دا. سبحان اللہ سبحان اللہ. دنیا روان دیا دنیا تڑپن دیا تا اساں کے محبوبن جی محبت جو ضرور ملی پئے، دنیا جا عاشق تڑپن داہن تا اساں کے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جے طرف کھاں کو محبت جو ضرور موٹ ملی پئے، پر ان محبوب جی پانجے لخت جگر سیدہ سائرہ طیبہ طاہرہ اما خاتون جنت بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا سا محبت. سبحان اللہ سبحان اللہ. حضرت امیر المؤمنین سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ فرمائن تھا تو مکھے خدا جی ذات جو قسم ما مسلمان انجا بیو نمبر خلیفہ امیر المؤمنین حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ فرمائن تھا مکھے خدا جی ذات جو قسم ما مو پانجے ہنن کنن سان بدھو تو حضرت حبیب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اما خاتون جنت بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کے سڈ فرمائن پیا، سڈ فرمائیں دے فرمائن پیا تے اے مجھے نیانی مجھو ابو اما اما تا قربان. سبحان اللہ
دنیا جا اشاق دنیا جا غلام دنیا جا بادشاہ دنیا جا سب انسان این چوندان تے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اساں جو ابو اما اماں تا قربان پر نبیجن جو سردار اڑن جو آدھار مسکینن جو منٹھار حضرت محمد مختار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جی پانجے لخت جگر پانجی نیانی اما سائن بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ اساں ایا محبت آہے جو حضرت عمر فاروق اعظم فرمائن تھا خدا جی ذات جو قسم ما مو پانجے کنن سان بدو تے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اما سائن خاتون جنت بی بی فاطمہ الزہرا کے سڈ کرے فرمائن پیا تے اے فاطمہ مو محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ابو اما تو تا قربان واہ سبحان محبت سبحان حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جی اما سائن سان اے اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ جے کا آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جی زوجہ محترم آئے گھر واری آئے ام المؤمنین آئے اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ اوہے روایت کنتیوں تے جنہیں اما خاتون جنت بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ حضرت نبی اکرم نور مجسم شفیع ام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جے گھر مبارک میں ایندیوں ہوں تا آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم پانجی جگہ تا اتھی بیندا ہوا اما سائن بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ جو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم استقبال فرمائی دا ہوا وہ نبی جو سردار جہ جے دیدار جلا دنیا تڑپے تھی جنے انہی دے پانجی نیانی اما فاطمہ الزہرا ونے تھی تا آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم پانجی جگہ تا اتھی کرے اے اما سائن جو استقبال فرمائن تھا اے پانجی جگہ تے اما سائن کے ویہارن تھا بی روایت حضرت مولا علی مشکل کشا شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ کھا ہے تو حضرت مولا علی سائن فرمائن تھا تا آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم جنے اما سائن جے گھر مبارک میں ایندا پر تے اما عائشہ صدیقہ جی روایت آئے تا اما عائشہ فرمائن تھوں روزانہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم اما فاطمہ الزہرا جے گھر مبارک ویندا ہوا وہ جنے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اما سائن خاتون جنت بی بی فاطمہ الزہرا جے گھر مبارک میں ویندا ہوا تا اما سائن پانجی جگہ تا اتھی بیہندی حضرت حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم جے ہتھ مبارک تے بوسو ڈیندی چمی ڈیندی اما سائن پانجی جگہ تے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ویہاریندی ان ما اساں کے ایک میسج ملے تھو سائیں تا ایک اولاد جے متھا تا فرض ہے والدین سا محبت پیار شفقت انہن جو ادب و احترام میں اتھی بیہن پر نیانن سا محبت اج اساں جے معاشرے میں اسیں گالن جا تے بادشاہ آیوں اسیں گالوں تے تمام سونے انداز سان کندا آیوں پر جے کڈیں اج جو مانو اج جے معاشرے جو مانو انن گالن تے عمل کرے تا خدا جی عزت جو قسم آ تا کو بھی نیانی جو حق نتھو کھائی سگے کو بھی کہیں نیانی تے بری نگاہ نتھو رکھی سگے کو بھی کہیں کہ تکلیف نتھو پہنچائے سگے جو ان گال ماں یہ گال ثابت تھے تھی تا حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو پانجی نیانی جے استقبال میں اتھی بیہن انہی کے پانجی جگہ تے بہارن یا کتنی عظمت واری گال آئے عورت جی شان مقام اما سائن جو تا ہکڑو شان مقام آئے پر انما اساں کے بھی میسج ملے تو تا اساں بھی پانجی نیانن سان محبت شفقت رکھوں واہ